بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كن عالما او متعلما او محبا او مستمعا ولا تكن الخامس فتهلك او كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرات اکابر علماء کرام، مہمانان عظام، عزیز طلباء، فارغ ہونے والے علماء، حفاظ اور تمام حاضرین مجلس، پردہ نشین مائیں اور بہنیں، ہم سب کے لیے یہ موقع خوشی اور مسرت کا ہے کہ آج معہد ملت کا ختم بخاری شریف کا یہ اجلاس اور تقریب انعامات کا انعقاد یہاں ہوا، اور ماشاءاللہ ہمارے مہمان مکرم کے ذریعے بخاری شریف کی آخری حدیث کا درس ہوا. حضرت مولانا محمد ادریس عقیل ملی قاسمی دامت برکاتہم کے ذریعے اجازت حدیث دلوائی گئی، اور ابھی انشاءاللہ فارغ ہونے والے طلباء کو سند اور انعامات سے نوازا جائے گا. اس سے پہلے کہ یہ مرحلہ سامنے آئے، چند ضروری باتیں موقع کی مناسبت سے مجھے عرض کرنی ہیں، اور اس کے آخر میں معہد ملت کی کچھ رودات بھی آپ کے سامنے پیش کرنی ہے. سب سے پہلی بات جو اس وقت مجھے عرض کرنی ہے، وہ اپنے ان عزیز طلباء سے جو آج سند فضیلت، سند فراغت حاصل کر رہے ہیں. اللہ نے آپ کو توفیق دی، آپ نے کئی برس تحصیل علم میں گزار کر آج اپنے بڑوں اور بزرگوں کے سامنے اپنے آپ کو زمرہ علماء میں شامل کیا. یہ موقع یقیناً آپ کے لیے خوشی کا ہے اور ایک اعزاز کے حاصل ہونے کا ہے، لیکن اس حقیقت کو ہمیشہ ذہن میں رکھیے کہ یہ جتنا بڑا اعزاز ہے اتنی ہی بڑی ذمہ داری ہے. آپ اگر عالم بن کر یہاں سے جا رہے ہیں تو آپ کا یہ بنیادی فریضہ ہے کہ آپ جہاں رہیں اپنے آپ کو ہدایت کا چراغ بنا کر رکھیں. حدیث پاک میں ہے، العلماء مصابیح فی الارض، علماء روئے زمین پر ہدایت کا چراغ ہیں. یہ تشبیہ ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیش فرمائی ہے، اس میں ہماری ذمہ داری کی طرف توجہ بھی دلائی گئی. آپ جانتے ہیں کہ چراغ کا کام یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو جلاتا ہے اور زمانے کو روشنی پہنچاتا ہے. عالم دین کا بھی یہ کام ہے کہ وہ مشقتوں سے گزرے، پریشانیاں جھیلے، فقر و فاقہ آئے تو اس کا استقبال کرے، ملامت سننی پڑے تو ملامت سنے، تان و تشنیع کے مرحلے آئیں تو اپنے دل کی خوشی کے ساتھ آگے بڑھ کر ان کا استقبال کرے، ہر مرحلے میں ہدایت کا چراغ روشن رکھے. آپ کی ذمہ داری بہت بڑی ذمہ داری ہے. آپ کا راستہ پھولوں کا بستر نہیں ہے، کانٹوں کی سیج ہے. آپ کو مشقتوں کے مرحلے سے گزرنا ہوگا اور دین کی خدمت کرنی ہوگی.
میرے ساتھ ساتھ چلے وہی جو کہ خار راہ کو چوم لے، جسے کلفتوں سے گریز ہو وہ میرا شریک سفر نہ ہو۔ اور مولانا عامر عثمانی مرحوم نے کہا تھا کہ یہ قدم قدم بلائیں یہ سواد کوئے جانا، جسے زندگی ہو پیاری وہ یہیں سے لوٹ جائے۔ آپ ایسے وقت میدان عمل میں قدم رکھ رہے ہیں جبکہ داخلی اور خارجی سارے فتنے ملت اسلامیہ پر یلغار کر رہے ہیں، قادیانیت کا فتنہ، قادیت کا فتنہ، گوہر شاہیت کا فتنہ، بابیت اور بہائیت کا فتنہ، الحاد و تحریت کا فتنہ، مادیت کا فتنہ اور ہماری بچیوں کے ارتداد کا فتنہ ہماری نگاہ کے سامنے ہے۔ ایمان کے لٹیرے ایمان کی رہزنی کے لیے اپنے تمام ساز و سامان کے ساتھ میدان عمل میں ہیں۔ اب آپ کو ان تمام فتنوں کے آگے سد سکندری بن کر کھڑا ہونا ہے۔ امام بخاری کی کتاب اگر آپ نے آج مکمل کی ہے تو اس حقیقت کو ذہن میں رکھیے کہ انہوں نے کتاب کی تکمیل فرمائی، کتاب التوحید والرد علی الجہمیہ۔ ان کے زمانے میں جہمیہ کا فتنہ تھا، انہوں نے اس کے تدارک کے لیے آخری باب قائم فرمایا۔ آپ کی ذمہ داری ہے کہ اس دور کے جو فتنے ہیں ان کے خلاف آپ طاقتور آواز بلند کریں، اور حکومتیں اور قوتیں جس طرح راہ میں رکاوٹیں کھڑی کر رہی ہیں ان سے دل برداشتہ ہونے کے بجائے اپنے دل میں عزم، ہمت، جسارت، شہامت و شجاعت پیدا کریں۔ یاد کیجئے کہ آپ کے اسلاف کی تاریخ یہ ہے کہ امام احمد ابن حنبل کو حکومت وقت سے ٹکرانے کے نتیجے میں اور ایک حق اور صحیح فتویٰ دینے کے نتیجے میں بادشاہ وقت نے اتنی سزائیں دی اور اتنے کوڑے مارے کہ صدائے حق میں مولانا ابوالکلام آزاد نے لکھا ہے کہ اگر اتنے کوڑے وہ جلاد جس نے امام احمد ابن حنبل کو کوڑے لگائے وہ کہتا تھا کہ جتنے کوڑے میں نے احمد ابن حنبل کو لگائے ہیں اگر کسی ہاتھی کو لگاتا تو وہ بھی مر جاتا۔ رائے حق میں یہ تکلیف انہوں نے جھیلی۔ چار ائمہ میں سے امام مالک ابن انس امام دار الحجرت فتویٰ دے رہے ہیں، حکومت کے خلاف ہے، حکومت سزا دے رہی ہے، ان کو ذلیل کروایا جا رہا ہے مدینہ پاک کی گلیوں میں، اور اس وقت وہ اعلان کر رہے ہیں من عرفنی فقد عرفنی ومن لم يعرفنی فانا مالک ابن انس اقول ان طلاق المکرہ ليس بواقع۔ جو مجھے جانتا ہے وہ جانتا ہے، جو نہیں جانتا وہ جان لے کہ میں مالک ابن انس ہوں اور میں یہ فتویٰ دیتا ہوں کہ جبری طلاق نافذ نہیں ہوگی۔ اعلان حق فرمایا اور اس راہ میں آنے والی ہر تکلیف کو برداشت کیا۔ ایک تاریخ ہے آپ کے اکابر و اسلاف کی کہ انہوں نے مداہنت کا راستہ اختیار نہیں کیا، خوشامت کا راستہ اختیار نہیں کیا، شان استغنا کے ساتھ زندگی گزاری، خودداری کی شان پر کبھی انہوں نے حرف نہ آنے دیا۔ انہوں نے اپنے آپ کو امیروں، نوابوں، دولت مندوں کے لیے ناک پوچھنے کا رومال نہیں بننے دیا۔ انہوں نے بتایا کہ اگر تم سلطنت کے مالک ہو تو ہم بھی سلطنت علم کے بادشاہ ہیں، تمہیں ہمارے آگے جھکنا ہوگا، ہم تمہارے آگے جھک نہیں سکتے۔ آپ غور کیجئے کہ شیخ سعید حلبی دمشق کی جامع مسجد میں درس دے رہے ہیں، ابراہیم پاشا ظالم بادشاہ آتا ہے، قتل کا ارادہ ہے، آ کر کھڑا ہو گیا لیکن شیخ سعید حلبی کی پیشانی پر شکن نہیں، درس جاری ہے۔ اس دن پیر پھیلا کر بیٹھے ہوئے تھے، پیر میں درد تھا یا جان بوجھ کر پیر پھیلا کر درس دے رہے ہیں، عظیم عالم ہیں، محدث ہیں۔ ابراہیم پاشا آیا، چاہتا تھا کہ سپاہیوں میں کوئی آگے بڑھے اور گردن مار دے، لیکن ان کا روب ایسا تھا کہ بازو شل ہو گئے، سپاہی دم بخود کھڑے ہیں۔ اقبال نے کہا تھا نہ تاج و تخت میں نہ لشکر و سپاہ میں ہے جو بات مرد قلندر کی بارگاہ میں ہے۔ کھڑے ہو کر سنتا رہا
ایسی مؤثر باتیں تھیں کہ دل اس کا جھک گیا، آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے، واپس ہوا۔ محل میں جا کر خادم خاص سے کہا، یہ اشرفیوں کی تھیلی لو، حضرت کی خدمت میں جا کر سلام پیش کرنا، نذرانہ پیش کرنا کہ بادشاہ سلامت نے یہ نذر بھیجی ہے۔ خادم آیا، شیخ سعید حلبی کی خدمت میں نذرانہ پیش ہوا، ارشاد فرمایا، سلم علی سیدک وقل له ان من یمت رجلیہ فلا یمت یدیہ، جاؤ اپنے آقا سے ہمارا سلام کہنا اور کہہ دینا کہ جو آدمی پیر پھیلاتا ہے وہ کبھی ہاتھ نہیں پھیلایا کرتا، جو آدمی پیر پھیلاتا ہے وہ ہاتھ نہیں پھیلاتا، شان استغنا کے ساتھ زندگی گزارتا ہے، حق بات کا علل اعلان اظہار کرتا ہے، گردن بھی کٹ جائے تب بھی اعلان حق سے پیچھے نہیں آتا۔ یہ ہے علماء ربانیین کی شان۔ اور عزیزو، پڑھنے پڑھانے کا مقصد یہی ہے کہ عالم ربانی بنو۔ ارشاد ہے، کونوا ربانیین بما کنتم تعلمون الکتاب وبما کنتم تدرسون، کہ جو کچھ تم پڑھ رہے ہو پڑھا رہے ہو، مقصد یہ نہیں ہے کہ واعظ و خطیب بنو، فقیہ و ادیب بنو، مقصد یہ نہیں ہے کہ دنیا میں شہرت حاصل کرو، مقصد یہ نہیں ہے کہ وجاہتوں اور اسباب اور جائیدادوں کے پیچھے چلو، مقصد یہ ہے کہ عالم ربانی بنو، اللہ سے ڈرنے والے، اس کی خشیت رکھنے والے، راتوں کی تنہائیوں میں اللہ کے آگے رونے والے، ملت اسلامیہ کی صحیح رہنمائی اور رہبری کا فریضہ انجام دینے والے۔ مقصد یہ ہے کہ تم درسگاہوں سے آگے نکل کر میدان عمل میں آ جائے، اس کے درمیان لکیر کھینچ کر بتاؤ، اعلان کرو کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، حق کیا ہے، باطل کیا ہے۔ یہی ہمارا فریضہ ہے۔ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَ، حق بات کا اعلان کرو اور کبھی حق بات کو چھپا کر نہ رکھو۔ اِنَّمَا يَخْشَ اللَّهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَا، اللہ سے اس کے بندوں میں وہی ڈرتے ہیں جو عالم، علم اور خشیت کا جوڑ ہے۔ اگر آپ عالم بن گئے، دستار آپ کے سر پر سجا دی گئی، سند آپ کو دے دی گئی، تمغہ امتیاز آپ کے سر کی زینت بن گیا، اگر آپ سماج اور معاشرے میں عالم کہلانے لگے، مفتی کہلانے لگے، تب بھی اللہ تعالیٰ کی فہرست میں آپ اس وقت تک عالم ربانی نہیں ہیں جب تک آپ کے دل میں اللہ کا خوف نہیں ہے، اللہ کی خشیت نہیں ہے، جب تک آپ کے دل میں امت ار نہیں ہے۔ ابھی یہاں تذکرہ مہمان مکرم فرما رہے تھے، سیدنا الامام العظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا، جن کا علم، جن کا زہد، جن کا تقویٰ، جن کا ورع، جن کی احتیاط، جن کا اخلاص، جن کی انابت، جن کا تفقہ ضرب المثل ہے، ملت اسلامیہ میں ایسا عالم اور فقیہ ان کے بعد کوئی پیدا نہ ہوا۔ آپ پڑھیے کہ علم کی شان کے علاوہ ان کے اندر خشیت کی کیسی شان ہے۔ راستے سے گزر رہے تھے، ایک نوعمر بچہ تھا، بارش کا زمانہ ہے، غلطی سے ان کا پیر اس کے پیر پر پڑ گیا، وہ نہیں جانتا تھا کون ہے۔ پلٹ کر اس نوعمر نے کہا، آپ نے میرا پیر کچل دیا، آپ کو اللہ سے ڈر نہیں لگتا ہے، آپ کو آخرت کی فکر نہیں ہے؟ بس اتنا جملہ سنا، امام ابو حنیفہ پر غشی طاری ہو گئی۔ ان کے ساتھ ایک عالم تھے، انہوں نے ان کے چہرے پر چھینٹا دیا، ہوش میں آئے تو انہوں نے کہا، حضرت ایک نوعمر بچے کی بات سن کر آپ بے ہوش ہو گئے، یہ کیا بات ہوئی؟ حضرت نے فرمایا، اصل میں مجھ کو یہ خیال ہوا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ اس بچے نے کہا نہیں بلکہ اس کی زبان سے کہلوایا گیا ہے، اس کی زبان سے کہلوایا گیا ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ اس کی زبان سے کہلوایا گیا ہے۔ یہ ہے خشیت۔ انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، نماز پڑھنے کے لیے تشریف لائے، محلے کی مسجد میں عشاء کی نماز پڑھی، اور امام نے سورہ اذا زلزلت پڑھی جس میں آخرت کا ذکر ہے، اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها۔ پڑھو اللہ کا پرشکو کلام کہ احوال قیامت کس طرح بیان کیے جا رہے ہیں،
اور اسی میں یہ ذکر ہے کہ رائی کے دانے کے برابر اگر بھلائی کرو گے آخرت میں پالو گے، رائی کے دانے کے برابر برائی ہوگی حساب دینا ہوگا۔ کل صغیر و کبیر مستطر، ہر چھوٹی بڑی بات لکھی جا رہی ہے۔ ان علیکم لحافظین کراما کاتبین، لکھنے والے مقرر ہیں۔ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، یہ سب آیات قرآنی بتا رہی ہے کہ اعمال و اقوال سب محفوظ ہیں اور قیامت کے دن حساب دینا ہوگا۔ یہ جو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے باب قائم فرمایا ہے، یہ در حقیقت تذکیر آخرت کے لیے، آخری باب تذکیر آخرت کے لیے، اس پر میں آگے ایک دو بات عرض کروں گا۔ لیکن یہاں یہ بات سن لیجئے کہ قرآن بتا رہا ہے کہ اللہ کے ہاں پیشی ہونی ہے، حساب ہونا ہے، سوالات ہونے۔ لا تزال قدم عبد یوم القیامۃ حتی یسأل عن اربعین، عن عمره فيما افناه، عن شبابه فيما ابلاه، عن ماله من عين اكتسبه وفيما انفقه، وعن علمه ماذا عمل فيه۔ یہ سب سوال آخرت میں ہونا ہے، زندگی کے بارے میں، جوانی کے بارے میں، مال کے بارے میں، علم پر عمل کے بارے میں، اور ان سوالوں کا جواب دیے بغیر کوئی آگے بڑھ نہیں سکتا۔ امام ابو حنیفہ عشاء کی نماز میں سورہ اذا زلزلت کی تلاوت سن رہے ہیں اور آخرت کی فکر غالب آئی، رو پڑے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، نماز مکمل ہو گئی، داڑھی اپنے ہاتھ میں پکڑ لی، ارشاد فرما رہے ہیں اپنے آپ کو خطاب کر کے کہ اے میرے نفس، کل قیامت کے دن تیرے ساتھ کیا سلوک ہوگا، کل قیامت کے دن پیشی کے وقت تو کیا کہہ سکے گا۔ اپنے آپ کو خطاب کر کے آیت پڑھتے ہیں، روتے ہیں، داڑھی آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ وقت گزرتا گیا گزرتا گیا، مؤذن آیا کہ اذان فجر دے، اس وقت تک وہ اسی حالت میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ جب قدموں کی آہٹ سنائی دی تو حضرت نے خیال کیا کہ شاید تھوڑا وقت ہو گیا، چراغ بجھانے کے لیے آیا ہے۔ مؤذن سے پوچھا چراغ بجھانا ہے؟ اس نے کہا حضرت چراغ بجھانے کا وقت تو کب کا گزر گیا، اب تو اذان فجر کے لیے آیا ہوں۔ پوری رات روتے ہوئے گزار دی اور وقت کا بھی احساس نہیں ہوا۔ جب مؤذن نے یہ کہا رات گزر چکی تو امام ابو حنیفہ نے کہا تم کو اللہ کا واسطہ، میری زندگی میں یہ واقعہ کسی سے بیان نہ کرنا، میری زندگی میں کسی سے نہ کہنا کہ یہ چیز میرے ساتھ پیش آئی۔ یہ ہے وہ خشیت، یہ ہے وہ احتیاط جو عالم ربانی کا تمغہ امتیاز ہے۔ امام بخاری کے بارے میں خود ان کا ارشاد سن لیجئے، فرماتے ہیں مقتبت احدا منذ علمت ان الغیبۃ تضر اہلھا، جب سے مجھ کو یہ معلوم ہوا کہ غیبت نقصان دہ ہے، اس دن سے آج تک میں نے کبھی کسی کی غیبت نہیں کی ہے، کبھی کسی کی بدگوئی نہیں کی ہے۔ امام بخاری کی احتیاط دیکھی، شبہ کی بنیاد پر سالن استعمال نہیں کرتے تھے اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلا۔ جب آخر میں بیمار ہوئے، قارورہ حکیم کے پاس لے جایا گیا، اس نے پیشاب دیکھا، حیرت میں پڑ گیا، کہنے لگا جس شخص کا یہ قارورہ ہے، میرے علم کے مطابق 40 سال سے اس نے سالن استعمال نہیں کیا۔ امام بخاری سے تحقیق کی گئی تو فرمایا واقعی روکھی روٹی کھا کر گزر بسر ہوئی ہے۔ امام بخاری کی عظمت اگر ہے تو ان کی خشیت کی وجہ سے، احتیاط کی وجہ سے، اخلاص کی وجہ سے، محنت کی وجہ سے۔ میرے والد ماجد رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ امام بخاری ملت اسلامیہ کی وہ عظیم ہستی ہیں کہ ان کا نام وہاں تک پہنچا جہاں تک چاند سورج کی کرنیں پہنچتی ہیں۔ اللہ نے انہیں یہ عظمت عطا کی، کس وجہ سے؟ صفات کی وجہ سے، اخلاق کی وجہ سے، اچھے اعمال کی وجہ سے، خشیت الہی کی وجہ سے۔ اور یہی ایک عالم ربانی کا سرمایہ ہونا چاہیے۔ میرے عزیزو، آپ انہی صفات کو اپنے دل میں رکھتے ہوئے آگے بڑھیے، اپنے اندر تدبر، حکمت، فراست پیدا کیجئے، حالات کی نبض پر انگلی رکھیے، عالم بنیے تو عالم ربانی، حافظ بنیے تو حافظ باعمل، زندگی گزاریے ایسی کہ آپ کے دامن پر کوئی داغ نہ ہو۔ شیخ محمد راتب نابلسی نے اپنے زمانے کے مشہور مفسر شیخ محمد متولی شعراوی سے کہا کہ میں ایک مسجد میں خطیب ہوں، مجھ کو کوئی نصیحت فرما دیجئے۔ کیسی خوبصورت بات اس عالم نے کہی، لیحذر الداعیۃ من ان یراہ المدعو علی خلاف ما یدعو الیہ۔ عزیزم، ہمیشہ اس کا خیال رکھو، جس چیز کی تم دعوت دے رہے ہو تم خود اس پر عمل کر کے دکھاؤ، تمہارے قول و عمل میں فرق و فاصلہ نہ ہو۔
وائز کا ہر ایک ارشاد بجا، تقریر بہت دلچسپ مگر آنکھوں میں سرور عشق نہیں، چہرے پہ یقین کا نور نہیں۔ یہ کیفیت نہ پیدا ہو، علم و عمل کے جامع بنو، آدمی نہیں سنتا آدمی کی باتوں کو، پے کرے عمل بن کر غیب کی صدا ہو جا، پے کرے عمل بن کر غیب کی صدا ہو جا۔ اور یہ صفات آتی ہیں اہل اللہ کی صحبت سے، ان کی تربیت سے۔ اقبال مشرق و مغرب کا فلسفہ پڑھتے رہے، خاک چھانتے رہے، علوم کے سمندر سے گزر کر آخری بات کہی، خرد کے پاس خبر کے سوا کچھ بھی نہیں، تیرا علاج نظر کے سوا کچھ بھی نہیں۔ علامہ سید سلیمان ندوی کتنے بڑے عالم، محقق، مصنف ہیں، لیکن تشنگی کا احساس بالآخر ان کو تھانہ بھون کی حکیم الامت تک لے گیا۔ بیت ہوئے، تربیت حاصل کرنا شروع کیا۔ کیسا غضب کا شعر کہا، کیسا غضب کا شعر کہا، وہ سیاہیاں بھی سمٹ گئیں، وہ ہوا کے رخ بھی بدل گئے، تیرا ہاتھ ہاتھ میں آ گیا کہ چراغ راہ کے جل گئے۔ علامہ سید سلیمان ندوی فرما رہے ہیں۔ متقدمین میں آپ دیکھیے کہ امام غزالی زمانے تک پڑھاتے رہے، مشہور خلائق، شہرہ آفاق، لیکن تشنگی کا احساس باقی تھا، اندر سے بے چین ہوئے۔ خود المنقذ من الضلال میں کہتے ہیں، لکھتے ہیں، ثم تفکرت فی نیتی فی التدریس فاذا هي غیر خالصۃ لوجه اللہ بل باعثها ومحرکها حب الجاہ وانتشار الصیت فتيقنت عنی علی شفا جرف انہار وانی اشفیت علی النار الا ما اشتغل بتلافی الاحوال۔ المنقذ من الضلال کی عبارت کہہ رہے ہیں کہ میں نے پڑھانے کے بعد دل کو ٹٹولا تو پتہ چلا کہ اور سب تو اپنی جگہ مگر دل خالی ہے، دل خالی ہے، باطن ہیں بہت ایسے جو مشتعل نہیں ہیں، سب کے پہلو میں دل ہیں سب اہل دل نہیں ہیں، دل خالی ہے اور میری نیت پڑھانے میں صحیح نہیں ہے، اگر میں اسی طرح چلتا رہا ہلاک ہو جاؤں گا۔ پھر گئے اور جا کر ایک شیخ کامل کی خدمت میں رہے اور پھر بنے امام غزالی، جن کی کیمیائے سعادت اور احیاء علوم الدین اہل علم اہل نسبت کی آنکھوں کا سرما ہے۔ یہ قیمتی نصیحت ہمیشہ یاد رکھیے، علم تربیت کے بغیر ادھورا ہے، تربیت پائیے تاکہ آپ مشعل نور، مینار ہدایت۔ یہ بھی سمجھیے کہ اس وقت جن محاذوں پر کام کرنے کی ضرورت ہے، ان سب محاذوں پر آپ کو آگے بڑھ کر کام کرنا ہے۔ صرف امام بن کر، صرف کسی مدرسے سے محدود ہو کر نہ رہیے، آگے بڑھیے، خدمات کا دائرہ وسیع کیجیے۔ تحفظ ختم نبوت کے محاذ پر کام کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ یہ شکیلیت کا فتنہ آپ کے پڑوس میں پروان چڑھ رہا ہے، ہم سے قیامت کے دن پوچھا جائے گا۔ تحفظ ختم نبوت کے محاذ پر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ علامہ انور شاہ کشمیری آخری بیماری میں بہاول پور گئے تھے، قادیانیت کے مقدمے میں پیش ہوئے اور اس سے پہلے جامع مسجد میں ہزاروں کے مجمع میں کھڑے ہوئے، ارشاد فرمایا، میری حالت سخت خراب تھی، حکیموں نے منع کیا، لیکن میں یہ سوچ کر آیا کہ میرا ہاتھ، میرا دامن صرف اس وجہ سے آیا ہوں کہ یہی عمل میری نجات کا باعث بن جائے، یہی عمل میرے لیے نجات کا باعث ہو جائے۔ ان کے ایک شاگرد مولانا عبد الحنان ہزاروی، وہ کھڑے ہوئے، کہا، حضرت آپ یہ کیا فرما رہے ہیں، آپ کی زندگی ایسی ایسی ایسی، تعریف کی۔ جب وہ بیٹھ گئے تو حضرت نے فرمایا، ان صاحب نے ہماری تعریف کی، مبالغے سے کام لیا، اب جملہ سنیے، حالانکہ ہم پر یہ حقیقت کھل چکی کہ گلی کا کتا بھی ہم سے بہتر ہے اگر ہم تحفظ ختم نبوت کا کام نہ کر سکے۔ یہ جملہ ارشاد فرمائے، علماء کی چیخیں نکل گئیں، ان کے دل دہل گئے کہ امام المحدثین کیا فرما رہے ہیں۔ میرے عزیزوں، ان سب محاذوں پر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ معہد ملت سے پڑھ کر جا رہے ہیں، جو صرف درسگاہ نہیں، ایک تحریکی ادارہ ہے۔ حضرت مولانا عبد الحمید نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس دینی درسگاہ کی بنیاد جن عزائم کے ساتھ رکھی تھی، ان عزائم کو اپنے دل میں اثر نو تازہ کیجئے۔ حضرت مولانا محمد حنیف ملی اور حضرت مولانا قاضی عبدالاحد اظہری اور ہمارے دیگر اکابر بزرگان دین نے خون جگر سے اس درسگاہ کو سینچا ہے، اور ان کی خدمت اور قربانی کے پیش نظر ہمیں بھی عزم و عزیمت کے راستے پر چلنا چاہیے، ہمیں بھی اپنے اندر تحریر و خطابت کی
صلاحیت پیدا کرنی چاہیے اور ملت کے مختلف محاذوں پر ہمیں سرگرم عمل ہونا چاہیے۔ جو بچے ہمارے حافظ قرآن ہوئے ان سے بھی عرض ہے کہ آپ حافظ قرآن ہو گئے، آپ زندگی کے آخری حصے تک اس حفظ قرآن کی نعمت پر قائم رہیے، قرآن پڑھتے رہیے، پڑھاتے رہیے، قرآن مجید کو اپنے لیے حرز جاں بنائیے، رات کی تنہائیوں میں اللہ کا پاک کلام پڑھیے، گرم آنسو بہائیے کہ وہ آپ کی تقدیر کو بدلنے کا ذریعہ ہے۔ ندامت کے چراغوں سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، اندھیری رات کے آنسو خدا سے بات کرتے ہیں۔ یہاں جو عام ہمارے حضرات آئے ہیں، مہمانان کرام اور شہر و بیرون شہر کے افراد، آپ سے بھی دو تین باتیں کہنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات، مدارس اسلامیہ کی عظمت اور اہمیت کو پہچانیے۔ اس دور میں دفاع دین، حفاظت دین، خدمت دین اور فتنوں کی سرکوبی کا سب سے بڑا کام اگر کہیں سے ہو رہا ہے تو وہ مدارس اسلامیہ ہیں۔ میرے مرشد گرامی حضرت مولانا سید محمد ولی صاحب رحمانی بار بار فرماتے تھے کہ ہم نے آپ نے مدرسے کی عظمت اور اہمیت پہچانی ہو یا نہ پہچانی ہو، ہمارے دشمن اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ مدرسہ کیا ہے۔ جب تک مدرسہ قائم ہے یہ امت اپنے قدموں پر کھڑی ہے، جب مدرسہ ٹوٹے گا یہ امت اپنے قدموں پر کھڑی نہیں رہ سکے۔ مدارس اسلامیہ مرکز دین ہیں، مرکز رشد و ہدایت اور دعوت دین، حفاظت دین کا سب سے بڑا کام مدارس اسلامیہ سے ہو رہا ہے۔ آپ کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ آپ مدارس اسلامیہ کو قدر و عظمت کی نگاہ سے دیکھیں، ان سے محبت رکھیں، اپنی حق حلال کی کمائی خرچ کریں، مدارس اسلامیہ کو اپنے خون جگر سے سینچیں، اپنے لیے توشہ آخرت اختیار کریں۔ جو آج آپ خرچ کریں گے وہ کل آپ کے لیے توشہ آخرت ہوگا۔ اسی بخاری میں روایت ہے، حضور ارشاد فرما رہے ہیں کہ اللہ ارشاد فرماتا ہے یبن آدم انفق انفق علیک، آدم کے بیٹے تو میری راہ میں خرچ کر، میں تجھ پر خرچ کروں گا، میں تجھ پر خرچ کروں گا۔ بایزید بستامی بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں، کسی نے ان سے پوچھا حضرت زکوٰۃ کتنے مال پر فرض ہوتی ہے؟ حضرت نے فرمایا اپنے مسلک کے مطابق بتاؤں یا علماء کے مسلک کے مطابق؟ پوچھنے والا بڑا ذہین تھا، اس نے سوچا ان کا الگ سے کون سا مسلک نکل آیا، وہ یہ تو وہی کہیں گے جو علماء فقہا کہتے ہیں۔ کہنے لگا دونوں بتا دی دونوں۔ تو حضرت نے فرمایا کہ اتنا اتنا مال جمع ہو، سال گزر جائے زکوٰۃ واجب، اتنا مال دینا ہوگا، یہ علماء اور فقہا کا مسلک ہے۔ کہا آپ کا مسلک؟ ارشاد فرمایا ہمارا مسلک یہ ہے کہ اتنا مال ہی مت جمع ہونے دو جس پر زکوٰۃ واجب ہو جائے، اس سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کر دو۔ غور کیجئے کہ سوچنے کا کیسا انداز ہے۔ سہل ابن عبداللہ تستری، ان کا معمول تھا جو آتا تھا خرچ کر دیتے تھے، بچا کر نہیں رکھتے تھے۔ کسی نے کہا آل و اولاد کے لیے کچھ نہیں رکھتے، فرمایا ایک سوال کا جواب دو، اگر کوئی آدمی کسی مکان سے دوسرے مکان میں منتقل ہو رہا ہو تو کیا پہلے مکان میں کوئی سامان چھوڑے گا؟ اس نے کہا ہرگز نہیں۔ فرمایا مجھے بھی دنیا کے مکان سے آخرت کے مکان کی طرف جانا ہے، میں سب اپنی آخرت کے لیے بھیج دینا چاہتا ہوں، سب اپنی آخرت کے لیے بھیج دینا چاہتا ہوں۔ اور یہیں سے یہ نصیحت امام بخاری کی سمجھ کر جائیے کہ آخری باب وہ لائے جس میں آخرت کا تذکرہ ہے، قیامت کا ذکر ہے، میزان عمل کے قائم کرنے کی بات ہے، اور آیت بیان کی وَنَزَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن ترازو قائم کیے جائیں گے، اعمال تولے جائیں گے، حساب لیا جائے گا، گویا کہ کتاب کی تکمیل کے وقت انسان کو یاد دلا رہے ہیں کہ جس طرح آج کتاب مکمل ہو رہی ہے کل تمہاری زندگی کا سفر بھی مکمل ہونے والا ہے، آخرت کی تمہارے پاس کیا تیاری ہے غور کر لو۔ آج تم ہو، کل نہیں رہو گے، کل تمہارا وجود دنیا میں نہیں ہوگا، بس اتنی ہی حقیقت ہے فریب خواب ہستی کی کہ آنکھیں بند ہو اور آدمی افسانہ ہو جائے، بس اتنی ہی حقیقت ہے۔ انسان آج بول رہا ہے کل خاموش ہوگا، آج زندہ ہے کل مرحوم ہوگا، قبر کے چوکٹے خالی ہیں انہیں مت بھولو، جانے کب کون سی تصویر لگا دی جائے، جانے کب کون سی تصویر لگا دی جائے۔
ہم سب آخرت کے مسافر ہیں. امام بخاری یاد دلا رہے ہیں کہ اس مرحلے کو یاد کرو جب تمہاری پیشی اللہ کی بارگاہ میں ہوگی. کیا توشے سفر تم لے کر جا رہے ہو؟ امام بخاری آخری روایت لائیں حضرت ابو ہریرہ سے. حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں. جب ان کے انتقال کا وقت آیا رونے لگے. کسی نے پوچھا حضرت کیوں رو رہے ہیں؟ کہا دنیا کے بچھڑ جانے سے، مال و اولاد کے چھوٹ جانے سے نہیں روتا، رونا اس پر ہے کہ سفر بہت لمبا ہے، توشے سفر بہت مختصر ہے، رونا اس پر ہے. میرے بھائیوں، ہم سب اپنی اپنی آخرت کی فکر کریں. حدیث پاک میں ہے، الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت. وہ انسان عقل مند ہے جو نفس پر قابو پاتا ہے، اپنی آخرت کی تیاری کرتا ہے. آخری بات آپ سے عرض کرتا ہوں، یہ معہد ملت آپ کا اپنا ادارہ ہے اور یہاں ماشاءاللہ مختلف شعبے کارگزار ہیں، خدمت انجام دی جا رہی ہے. آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اس کی ضرورتوں میں اس کا تعاون کریں. اس ادارے کو اپنی امداد کے وقت یاد رکھیں تاکہ یہ ادارہ برگوبار لاتا رہے، پھلتا پھولتا رہے. بشارت ہے ان لوگوں کے لیے جو خرچ کرتے ہیں کہ اللہ ان کو ان کے خرچ کا عوض عطا کرے گا اور آخرت میں بدلہ. جو روک کر رکھیں گے ان کے لیے بری خبر ہے کہ فرشتہ آتا ہے اور کہتا ہے اعطی ممسکن تلفا، اللہ روک روک کر رکھنے والے کے مال کو برباد کر دے. مصیبت آتی ہے، پریشانی آتی ہے. ایک قصہ آپ کو سناؤں دلچسپ. قاری عبد الرحمن پانی پتی بڑے مشہور قاری گزرے ہیں. ان کے یہاں پڑھنے کے لیے ایک صالح طالب علم آیا، بڑا نیک تھا. اس زمانے میں ایسے مدرسے نہیں ہوتے تھے. قاری صاحب نے کہا مسجد میں رک جاؤ، محلے والے کھلا دیں گے، میں پڑھا دوں گا قیام مسجد میں. وہ رک گیا، مگر محلے والوں پر ان دنوں کنجوسی کا دورہ پڑا ہوا تھا، کسی نے پوچھا ہی نہیں. ایک دن بیچارہ فاقے سے، دوسرا دن فاقے سے، تیسرا دن، مگر ہمت کا ایسا پکا تھا، اس نے یہ خیال کیا مر جاؤں گا مگر واپس نہیں جاؤں گا. اور بڑا نیک صالح، جب تیسرا دن بھی فاقے میں گزرا تو اللہ کی تدبیر حرکت میں آئی، محلے کا ایک آدمی مر گیا. اور اس علاقے کا دستور یہ تھا کہ فوت ہو جائے کوئی تو 40 دن تک طالب علم کو کھانا کھلائیے. تو ان کی 40 دن کی خوراک کا انتظام ہو گیا. 39واں دن تھا کہ دوسرا ٹپک پڑا، پھر وہ 40 دن کی ترتیب. اب کی 37واں 38واں دن تھا کہ ملک الموت چلے آئے، تیسرے کو لے گئے. جب تیسرا فوت ہوا تو قاری عبد الرحمن صاحب نے محلے کے لوگوں کو مسجد میں جمع کیا، مختصر سی تقریر کی، اس میں ارشاد فرمایا کہ دیکھو تم لوگ سیدھے سیدھے اس صالح طالب علم کا کھانا مقرر کر دو، ورنہ ایک ایک کر کے یہ پورے محلے کو کھا جائے گا، کسی کی خیر نہیں ہے. تو اگر ہم اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے، اللہ کے ادارے کا تعاون اپنا فرض سمجھیں، انشاءاللہ آپ کو برکتیں نصیب ہوں گی. مختصر سی روداد آپ کو سنا دیتا ہوں. معہد ملت میں ماشاءاللہ مختلف شعبے خدمت انجام دے رہے ہیں. یہاں شعبہ دینیات ہے، شعبہ حفظ ہے، شعبہ عالمیت ہے، شعبہ تخصص فی الافتاء والقضاء ہے، شعبہ تجوید و قرأت ہے، شعبہ خیاطت ہے یعنی ٹیلرنگ کلاس ہے، شعبہ کمپیوٹر ہے، شعبہ کتابت ہے، اور ادارہ امتحان دینیات، جس کے ذریعے عصری تعلیم گاہوں کے بچوں کو دین کی تعلیم دی جاتی ہے. ہمارے یہاں سے اس سال شعبہ عالمیت سے 33 طلبہ سند فراغت حاصل کر رہے ہیں، شعبہ حفظ سے 14 طلبہ، شعبہ تخصص فی الافتاء والقضاء سے 13 طلبہ، شعبہ تجوید و قرأت سے 6، ٹیلرنگ کلاس سے 18، شعبہ کمپیوٹر سے 21، شعبہ کتابت سے 15. ادارہ امتحان دینیات سے اس سال جو امتحان لیا گیا اس میں پورے مہاراشٹر کے مختلف علاقوں سے 42,000 طلبہ نے امتحان دیا ہے. اور الحمدللہ کہ یہ شعبہ بڑی اہمیت کے ساتھ، اہتمام کے ساتھ چل رہا ہے. اسی طرح ہمارے یہاں کا دارالافتاء ہے، جس کے ذریعے عوام الناس کی رہنمائی کی جاتی ہے، اور اس دارالافتاء کے ذریعے بہت ہی مدلل فتاوی الحمدللہ جاری ہوتے ہیں. اس سال دارالافتاء سے کل 350 فتوے جاری ہوئے اور ان کا پورا ریکارڈ رکھا گیا. ہمارے ہاں بہت قدیم دارالقضاء ہے، جس کے قاضی ہمارے استاذ مرحوم و محترم
حضرت مولانا قاضی عبدالاحد ازہری صاحب تھے جو پچھلے رمضان میں اللہ کو پیارے ہو گئے، اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے۔ انہوں نے اپنی زندگی میں اپنا جانشین حضرت مولانا مفتی محمد حسنین محفوظ نعمانی صاحب کو مقرر کیا تھا، اور وہ تاحال دارالقضا میں قاضی شریعت کی حیثیت سے خدمت انجام دے رہے ہیں۔ دارالقضا میں اس سال 11 شوال سے لے کر اب تک 197 مقدمات دائر ہوئے ہیں، جن میں الگ الگ خلا، فسخ نکاح، طلاق، مطالبہ رخصتی وغیرہ کے کیسز ہیں۔ فیصل شدہ مقدمات کی تعداد 80 ہے، جاری مقدمات کی تعداد 117 ہے۔ اس سال شعبہ حفظ کی کارکردگی بھی ماشاءاللہ بہت اچھی رہی۔ حافظ عبداللطیف نام کے ایک عزیز طالب علم نے صرف 96 دن میں قرآن پاک حفظ کیا۔ مہاد ملت کی پوری تاریخ میں یہ بچہ پہلا بچہ ہے جس نے اتنی قلیل مدت میں حفظ قرآن مکمل کیا۔ اسی طرح پونہ کے حافظ محمد عمر سلمہو نے 174 دن میں قرآن پاک یاد کیا۔ اسی طرح اور کئی بچے ہیں جنہوں نے بہت تھوڑی مدت میں 15 پارے، 20 پارے، 25 پارے یاد کیے ہیں۔ اس کی تفصیل طوالت کا سبب ہے، اس لیے اس کو چھوڑتا ہوں۔ آگے عرض کر رہا ہوں کہ مسابقہ آل مہاراست مسابقہ حفظ میں عبداللہ عارف نے سوم پوزیشن حاصل کی۔ اسی طرح حفظ کے طلباء کی تربیت کے لیے اس سال تہجد کے وقت سے ان کی بیداری، اور پھر تراویح میں قرآن مجید سنانے کے سلسلے میں ان کی تربیت، اور مبادیات دین اور امامت وغیرہ کے مسائل کے سلسلے میں خصوصی تربیت کا انتظام کیا گیا، اور قرآن مجید کا حفظ اس طرح ہو کہ وہ قرآن مجید کی معلومات بھی حاصل کریں۔ رکوعات کی تعداد، سورتوں کے نام، مکی مدنی کی تفصیلات، الحمدللہ اس کے ساتھ بچے حفظ کر رہے ہیں۔ اسی طرح ہمارے ہاں سے اب تک جو علماء اور حفاظ فارغ ہو چکے ہیں ان کی کل تعداد بھی عرض کرتا ہوں۔ شعبہ عالمیت سے 1316 علماء نے اب تک سند فراغت حاصل کی ہے، شعبہ حفظ سے 679، شعبہ تکمیل افتا سے 199، شعبہ تجوید و قرأت سے 1239، ٹیلرنگ کلاس سے 388، کمپیوٹر کلاس سے 241، کتابت کلاس سے 328، ادارہ امتحان دینیات سے اب تک جتنے طلباء نے استفادہ کیا ہے ان کی کل تعداد ہے 822,442۔ اسی طرح معہد ملت سے مختلف سرگرمیاں امسال بھی جاری رہیں اور گزشتہ سالوں میں بھی الحمدللہ جاری رہیں۔ مختلف مسابقات میں، مسابقہ تفسیر میں، مسابقہ تقریر میں ہمارے کئی بچوں نے امتیازی مقام حاصل کیا۔ عزیزم طلحہ سلمہو، عزیزم مولوی مجاہد سلمہو، ان حضرات نے مسابقہ تفسیر، مسابقہ حفظ، مسابقہ تجوید و قرأت میں امتیازی انعامات حاصل کیے ہیں۔ یہ معہد ملت کی اس سال کی اچھی کارکردگی کی علامت ہے، الحمدللہ کہ مختلف مسابقات میں امتیازی نمبرات حاصل کرنے والے بچوں کا یہاں بھی اعزاز ہوا، اور کئی پروگرام اس طرح کے معہد ملت میں منعقد ہو چکے ہیں اور آج بھی انعامات سے نوازا جا رہا ہے۔ محمد عاطف ابن مولانا محمد یاسین ملی صاحب نے بین المدارس آل مالیگاؤں خوش نویسی کے مقابلے میں دوم نمبر حاصل کیا۔ ابو بکر ابن عبدالعزیز خان، انہوں نے سوم نمبر حاصل کیا۔ اسی طرح مسابقہ حفظ میں عبداللہ عارف حسین نے آل مہاراست مسابقے میں سوم نمبر حاصل کیا، اور سید طلحہ زاہد نے بھی مسابقہ تقریر آل مہاراست میں سوم نمبر حاصل کیا۔ باقی اور بھی بہت ساری تفصیل ہے جس کے بیان کرنے کا موقع نہیں رہا۔ آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ارکان، اساتذہ اور یہاں کے کارکنان جس محنت کے ساتھ اس ادارے کو آگے بڑھا رہے ہیں، اس میں آپ سب کا تعاون شامل حال رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی آمد کو قبول فرمائے۔ میں بہت دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں ہمارے مہمان معظم حضرت مولانا مفتی خلیل احمد کاوی دامت برکاتہم، شیخ الحدیث مدرسہ عربیہ نقیب الاسلام کاوی بھروج کا،
کہ وہ ہماری دعوت پر یہاں تشریف لائے اور انہوں نے یہاں ماشاءاللہ عالمانہ درس دیا. اسی طرح شہر بیرون شہر سے بہت سارے ہمارے علماء اور مختلف مدارس کے نظماء, شیخ الحدیث, مہتممین یہاں تشریف لائے ہیں, اور مہاد ملت کے اپنائے قدیم بھی بڑی تعداد میں یہاں تشریف فرما ہیں. میں آپ سب کا استقبال بھی کرتا ہوں, خوش آمدید بھی کہتا ہوں, آپ سب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں, اور آپ سب کے لیے دل سے دعا ہے کہ اللہ آپ سب کی آمد کی برکت سے ادارے کو ظاہری و باطنی ترقیات سے مالا مال فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.